Allahu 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 Allah Allahu Allahu Allah. میرے والد صاحب کے دوست تھے مہاجر, ہم تو لوکل ہیں, ہمیں ہم نے یہ دکھ نہیں دیکھا. وہ ابا جی کو بتا رہے تھے, میں سن رہا تھا کہ جی جلندھر سے بھاگا, خاندان سارا کٹ گیا, اکیلی جان لے کے بھاگا. لاہور کا رخ تھا, رات کو چلتا تھا, دن میں کماد میں چھپ جاتا تھا. ستمبر کا مہینہ تھا, اتنا تھا کسی طرح پاکستان پہنچوں. تو چلتے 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 پتا چلا میں دریائے ستلج پہ جا نکلا. لاہور کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے ستلج باول نگر کی طرف, تب سامنے بفرا دریا, پیچھے کرپانے تلواریں. میں نے کہا دو موتیں یقینی ہیں, یا پیچھے کرپان ہے یا آگے دریا ہے پانی کی. تو میں نے کہا پانی میں مرنا آسان ہے, تیرنا نہیں آتا تھا. میں نے کہا پانی میں مر جاؤں آسان ہے, یہ ذبح ہونا مشکل ہے. تو میں نے کہا چلو ڈوبتے کو تنکے کا سہارا. اب یہ میرے ابا جی کو سنا رہے, میں بیٹھا سن رہا ہوں ڈیرے میں بیٹھوں. کہا مجھے ایک لکڑی مل گئی بڑی ساری, تو میں نے اس کو اٹھایا, میں نے اسے پانی میں ڈالا. میں نے کہا یا اللہ میری زندگی ہے تو پار لگا دے. تو اس لکڑی کے سہارے میں نے پانی میں چلنا شروع کیا. کہا میں تھوڑا سا پانی میں گیا, میں نے دیکھا ریائے ستلج لاشوں سے بھرا بہ رہا تھا, لاشیں پانی کے اوپر چھا گئی تھیں. وہ پوچھیں گے نہیں کہ اس لیے پاکستان بنایا تھا کہ زنا کے اڈے قائم ہو, شراب کی بھٹیاں چلے, قتل و غارت کے بازار گرم ہوں, عزتیں سرے بازار نیلام ہوں. میرے نبی کو بھی وطن سے پیار ہوا. آپ مکہ سے نکلے, ہائے ہائے ہائے, یکم ربیع الاول فجر سے پہلے صبح صادق ہو رہی تھی. آپ نے مکے جبل ثور پہاڑ پر کھڑے ہو کر مکے کو دیکھا. جب نبی کا یہ اندر ہے تو میں کیا کروں. آپ نے مکے کو دیکھا, اے مکہ تو مجھے کتنا محبوب اور پیارا ہے, ما اطیبک من بلد و احبک الی, تو مجھے کتنا محبوب و پیارا ہے. لولا ان قوم اخرجون منک لما سکنت غیرک, میری قوم نہ نکالتی میں تمہیں چھوڑ کے کہیں نہ جاتا. یہ ہمارا دیس ہے, ہمارے بزرگوں کی ہڈیاں یہاں دفن ہیں, اس پہ ظلم نہ کرو. جھوٹ بولنا تمہارا اپنے اوپر بھی ظلم ہے, اس دیس پر بھی ہے. سود, ظلم, جھوٹ, ذخیرہ اندوزی, زنا, شراب, ناانصافیاں, کھوٹ, ملاوٹ, جوا, ماں باپ کی نافرمانی, فراڈ, دھوکا, سٹا, عزتوں کا نیلام, غریبوں کی بچیاں. ہمارے اپنے ہاتھوں سے قافلہ لٹا ہے تو ادھر ادھر کی نہ بات کر, یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا. مجھے راہزنوں سے گلا نہیں, تیری راہبری کا سوال ہے. اسے مناؤ, اسے مناؤ, اسے مناؤ کہ اللہ تو آ جا, تو آ جا.